أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدنا علما ربي زدنا علما ربي زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم اني اسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربي يسر ولا تيسر وتمم بالخير آمین یا رب العالمین. حدیث نبی ہے، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ ان کے پاس تشریف لائے، ان کے پاس ایک عورت بیٹھی ہوئی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا یہ کون ہے؟ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا یہ فلاں عورت ہے اور اس کی کثرت نماز کا حال بیان کرنے لگی، آپ نے فرمایا رک جاؤ، تم اپنے ذمے صرف وہی کام لو جو ہمیشہ کر سکتے ہو، اللہ کی قسم اللہ تعالیٰ ثواب دینے سے نہیں اکتاتا، تم ہی عبادت کرنے سے تھک جاؤ گے، اور اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبوب دین کا وہ کام ہے جس کے کرنے والا اس پر ہمیشگی کرے۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 29۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے لیے بہترین کامل نمونہ ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث میں کہی گئی ایک ایک بات سونے کے پانی سے لکھنے کے برابر ہے، اور ایک بہت عمدہ نصیحت، ایک بہت ہی پاورفل نصیحت کی جو ایک ایمان والے کے لیے بہت ضروری ہے کہ تم اپنے ذمے صرف وہی کام لو جو ہمیشہ کر سکتے ہو۔ جب ایک مسلمان کے دل میں ایمان آتا ہے اور ایمان اپنے جوش و خروش میں ہوتا ہے تو انسان کا دل کرتا ہے کہ وہ بہت سی عبادتیں کرے، کثرت سے نفل پڑھے، ذکر اذکار میں مصروف رہے، قرآن پہ قرآن مکمل کرتا جائے، لیکن ایک وقت آتا ہے کہ انسان کی ذمہ داریاں اور خود اس کا اپنا نفس اسے وہ کام نہیں کرنے دیتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام امت کو کتنی خوبصورت نصیحت کر دی کہ صرف اتنا ہی کام کرو جو تمہیں ناگوار نہ گزرے، جس سے تم احساس بوجھ میں گرفتار نہ ہو جاؤ، جس سے تم تھک نہ جاؤ، جس سے تمہاری عبادت کے خلوص میں کمی آ جائے، بلکہ ایسی عبادات کرو، ایسے کام کرو جس پہ ہمیشگی اختیار کر سکو۔ مومن کو حسن اسلام مطلوب ہے، اسلام ہمارا دین ہے، ایک مکمل ضابطہ حیات ہے اور ایک حسین حسین لائف سٹائل ہمیں سکھاتا ہے، اور حسن اسلام سے مراد عمل کا دوام ہے، یعنی جو بھی عمل کیا جائے وہ دائمی ہو، چاہے تھوڑا ہو، بہت زیادہ نہ ہو، لیکن اتنا ہو کہ طبیعت پہ ناگوار نہ گزرے، اور ایسا ہو جس کو ہمیشہ کرنا ایک مسلمان کے لیے، ایک مومن کے لیے بہت آسان رہے۔ اس عمل سے اس کی اپنی صحت، اپنی جسمانی اور دماغی صحت افیکٹ نہ ہو، نیند جتنی ضروری ہے اتنی نیند پوری کرے، اتنی تھکاوٹ نہ ہو جائے یا مینٹلی اتنا ایگزاسٹ نہ ہو جائے کہ اس سے عبادت بوجھنے لگے، اور اسی طرح جو ذمہ داریاں، جو رشتے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہمارے ساتھ جوڑ دیے ہیں، ان ذمہ داریوں کو پورا کرنا بھی ایک مومن کا، ایک مسلمان کا فرض ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک عورت
جو مومنہ بھی ہو اس پہ جتنی بڑی ذمہ داری ہے کہ اس نے گھر سنبھالنا ہے, بچے سنبھالنے ہیں, شوہر کو کھانا وقت پہ دینا ہے, گھر کی صفائی ستھرائی کا خیال رکھنا ہے, اپنے اہل و عیال کا اور اپنے عزیز و اقارب کا خیال رکھنا ہے کہ وہ صرف مصلی بچھائے اور صرف اللہ کو یاد کرتی رہے. بلکہ ایک خوبصورت مومنہ کون سی ہوگی جو بہترین طریقے سے اپنی تمام ذمہ داریاں بھی پوری کرے اور اللہ سبحان و تعالیٰ کو بھی بہترین طریقے سے یاد کرے. اس میں شک نہیں کہ اسلام میں جن اعمال کے لیے ہمیں کہا گیا ہے کہ ان کے لیے وقت نکالیں, ان کے لیے وقت نکالنا ہے ہمیں, اس کے بھی بہت درجے ہیں, لیکن کسی بھی عمل میں زبردستی کا کوئی عنصر شامل نہیں ہونا چاہیے, اور وہ زبردستی اپنے پہ بھی نہ ہو اور وہ زبردستی دوسروں پر بھی نہ کی جائے. بلکہ اس حد تک مطلوب ہے ہم سے کہ ان عبادات جو ہم کرتے ہیں ان پر ہم دوام حاصل کر سکیں, اس پہ ہمیشگی سے ہم آرام سے عمل کر سکیں. اعمال اتنے زیادہ نہ ہوں کہ دل کی تنگی کی بنیاد پر ان کے چھوڑنے تک کی نوبت پہنچ جائے. ہمیشہ یاد رکھیے گا, اللہ کے ہاں مقدار کی نہیں قدر بلکہ معیار کی قدر ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک مسلمان کی عبادات کو اس کی ایفرٹ کی کوانٹیٹی نہیں دیکھتا, بلکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھتا ہے کہ کوالٹی کیا ہے اس عمل کی, اس عبادت کی, اس جیسچر کی جو اس نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے کیا ہے. تو ایک بہت خوبصورت حدیث سے ہم نے آج کا آغاز کیا ہے, اور یہ اتنی خوبصورت حدیث ہے کہ پلو سے باندھ لینی چاہیے کہ انشاءاللہ اللہ نے مجھے توفیق دی تو میں بہترین عبادات کروں گی, بہترین نوافل پڑھوں گی, ذکر اذکار میں مصروف رہوں گی, قرآن کو بہترین طریقے سے پڑھنے کی کوشش کروں گی, لیکن اس میں اتنے اعمال کی کوانٹٹی اتنے رکھوں گی جس میں میں ہمیشگی اختیار کر سکوں اور وہ چیزیں میرے اوپر بوجھ نہ. علم البیان کے اس سفر میں آج ہمارا موضوع بہت ہی خوبصورت ہے. ہمیشہ سے جب بھی قرآن پاک جیسی مقدس کتاب کو ہاتھ میں لیا تو ذہن میں ایک سوال آتا تھا, یہ قرآن ہم تک کیسے پہنچا, اس کو جمع کرنے کا کیا پروسیس تھا, کیا مراحل تھے جن کو پار کر کے یہ قرآن اس کتابی شکل میں ہم تک پہنچا, اور اس کی حفاظت کیسے کی گئی. آج کے اس ٹاپک میں آئیے بہت غور سے بہت سی چیزوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے, دل کی آنکھوں کو کھول کے, قلم کو ہاتھوں میں تھام کے آج دیکھتے ہیں کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن کی حفاظت فرمائی. جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ وحی کا نزول شروع ہوا تو مشرکین مکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت سے القاب سے پکارتے تھے. کوئی شاعر کہتا تھا, کوئی مجنو کہتا تھا, کوئی جادوگر کہتا تھا. اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ ہجر آیت نمبر 6 میں فرماتے ہیں, وَقَالُوا يَا أَيُّهَا الَّذِي نُزِّلَ عَلَيْهِ الذِّكْرُ إِنَّكَ لَمَجْنُونَ, اور کفار کہتے ہیں, اے شخص جس پر نصیحت کی کتاب نازل ہوئی ہے تو دیوانہ ہے. انہوں نے یہ الفاظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مذاق اڑاتے ہوئے اور اس بات کا انکار کرتے ہوئے کہ جو کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لائے ہیں وہ اللہ کی طرف سے ہے کہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہمارا خالق ہے, مالک ہے, جو سب جاننے والا ہے, جو اپنے کلام کی حفاظت کرنے والا ہے, اس نے سورہ ہجر آیت نمبر 9 میں فرمایا, اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ, بے شک یہ ذکر عظیم قرآن ہم نے ہی اتارا ہے اور یقیناً ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے. یعنی ہاں, یہ ہمارا نازل کردہ اور ہماری وحی ہے اور یہ ہماری حفاظت میں محفوظ ہے, کوئی بھی اس میں تبدیلی نہیں کر سکتا, کوئی کمی, کوئی بیشی یا تحریف نہیں کر سکتا. قرآن مجید سے پہلے اور بھی الہامی کتابیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے نازل کی گئیں, لیکن اس وقت کے علماء نے, اس وقت کے راہبوں نے, اس وقت کے ریلیجیس لیڈرز نے ان کتابوں میں تبدیلیاں کر دی, ان میں چیزیں ایڈ کر دیں, کچھ چیزیں سبٹریکٹ کر دی اور اس کو بہت پروسیس سے گزار کے ٹوٹلی اس کو بدل دیا گیا. لیکن قرآن مجید جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہ نازل کیا گیا
اور جو ہماری آخری کتاب ہے اور جو وہ معجزہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا, اور یہ معجزہ کیونکہ آخری نبی پہ نازل کیا گیا یہ تا قیامت رہنے والا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس عظیم کتاب کی حفاظت کا ذمہ اپنے ذمہ لیا, جیسا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ فصلت آیت نمبر 41 اینڈ 42 میں, بے شک جنہوں نے ذکر قرآن کا انکار کیا جب وہ ان کے پاس آیا یقیناً یہ ایک بڑی عزت والی کتاب ہے, اس میں نہ آگے سے باطل آ سکتا ہے اور نہ پیچھے سے, یہ حکمت والے اور حمد والے کی طرف سے نازل کرتا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو ہر قسم کے باطل سے پاک قرار دیا ہے اور اس کی حفاظت کی ہے, اور جو اس سے پہلے آیا وہ اسے جھوٹا ثابت نہیں کر سکتا. یہ نہ کسی جادوگر کا قول ہے, نہ کسی مجنو کا, اور نہ ہی پچھلے لوگوں کی کہانیاں ہے, بلکہ یہ وہ کتاب ہے جو اس سے پہلے کی وحی کی تصدیق کرتی. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے اسے وحی کے بعد بھی باطل سے محفوظ رکھا, نہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے چھپایا اور نہ ہی اس میں کمی بیشی کی, جیسے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ حاقہ آیت نمبر 44 ٹو 47 میں فرماتا, جیسا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا, اور اگر وہ ہم پر کوئی بات گھڑ کر کہہ دیتا تو ہم انہیں دائیں ہاتھ سے پکڑ لیتے, پھر ہم ان کی رگے جاں کاٹ ڈالتے, اور تم میں سے کوئی بھی ان کے لیے روکنے والا نہ ہوتا. جب یہ وعید اللہ کے نبی اور چنیدہ بندے کے لیے ہے تو پھر اس کے بعد کون اللہ کے کلام کو تبدیل کر سکتا ہے؟ اس لیے بینگ مسلمس ہمارا 100% یقین ہونا چاہیے, ہمیں اس بات پہ کامل یقین ہونا چاہیے کہ قرآن پاک میں آج تک نہ کوئی تحریف ہوئی ہے اور نہ ہی ہو سکتی ہے, کیونکہ اس کی حفاظت کا ذمہ خود اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے لیا ہے. نافع مولا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, وہ فرماتے ہیں کہ حجاج یعنی سخفی نے خطبہ دیا اور کہا, بے شک ابن زبیر یعنی عبداللہ اللہ کے کلام کو بدل رہا ہے. اس پر ابن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, حجاج جھوٹ بول رہا ہے, بے شک ابن زبیر اللہ کے کلام کو نہیں بدل سکتا اور نہ ہی اس کی استطاعت رکھتا ہے. اللہ تعالیٰ کے اس فرمان اور نہ آگے سے باطل آ سکتا ہے اور نہ پیچھے سے کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا یہ قول, اور بے شک ہم ہی اس کے محافظ ہیں, اس بات کی دلیل ہے کہ قرآن قیامت تک لوگوں کے ہاتھوں میں محفوظ رہے گا اپنے الفاظ کے ساتھ, اسی طرح جیسے اللہ نے نازل کیا ہے. لوگ ہر زمانے میں سے پڑھتے ہیں, جیسے یہ ابھی اللہ کی طرف سے تازہ نازل ہوا ہے, اور گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے سامنے کھڑے ہیں, ان پر تلاوت کر رہے ہیں, اور وہ اسے تازہ اور اصل حالت میں سیکھ رہے ہیں. یہ تھی قرآن کی حفاظت کے بارے میں چند دلائل جو کہ ہماری تسلی کے لیے کافی ہیں کہ یہ مقدس کتاب اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کلام ہے اور اس کی حفاظت کا ذمہ خود اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہی لیا ہے. آئیے آگے, جمع اور تدوین میں فرق کیا ہے؟ جمع قرآن سے مراد قرآن کو جمع کرنا ہے, تدوین قرآن سے مراد قرآن کو کتابی صورت میں ترتیب دینا ہے. جید ایک سوال جو ذہنوں میں بہت آتا ہے کہ کیا قرآن پاک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں ہی جمع کر دیا گیا تھا, یا بعد میں خلفائے راشدین کے زمانے میں اس کو کتابی شکل دی گئی؟ جو اس کی ترتیب ہے وہ کس لحاظ سے کی گئی اور کس نے کی؟ آئیے اب اس کے جوابات دیکھیں. ترتیب قرآن کی ترتیب توقیفی ہے. ترتیب توقیفی سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام اور انہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے پورا قرآن مجید مرتب طور پر لکھوایا. آج بھی اسی ترتیب سے قرآن مجید لکھا اور پڑھا جا رہا ہے اور قیامت تک اسی طرح رہے گا. تو قرآن مجید کی جو ترتیب ہمارے پاس ابھی کتابی شکل میں موجود ہے یہ توقیفی ہے, یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ ترتیب لکھائی تھی اور اسی ترتیب سے آج تک قرآن پاک محفوظ رکھا. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے والی روایت میں ہے کہ ان کی بہن فاطمہ اور بہنوئی سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہما ان سے پہلے ہی مسلمان ہو چکے تھے. انہوں
خباب بن العرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے قرآن پڑھ رہے تھے۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہایت غضبناک حالت میں ان کے پاس پہنچے تو ان کے سامنے ایک صحیفہ تھا جس کو انہوں نے چھپا دیا تھا۔ اس میں سورۃ طہٰ کی آیات لکھی ہوئی تھی جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے کی وجہ بنی۔ تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ تاریخ کا واقعہ ہے جو ہمیں بتاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہی قرآن لکھا جا چکا تھا، اس کے صحیفے موجود تھے۔ سنن دار قطنی امام بخاری رحمۃ اللہ کی کتاب الجہاد میں ایک روایت نقل کی گئی ہے جس میں یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مصاف لکھا ہوا قرآن مجید لے کر دشمنوں کی زمین میں جانے سے منع فرما دیا تھا۔ حضرت ابو بکر اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے مشورے سے جب قرآن مجید کی اجماعی نسخے کی کتابت کا وقت آیا تو اس وقت حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پابند کیا گیا کہ جو کوئی بھی لکھی ہوئی آیت لے کر آئے اسے دو گواہوں کی گواہی اس بات پر لیجئے کہ یہ آیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے لکھی گئی ہے، چنانچہ اس پر عمل ہوا۔ یہ الاتقان فی علوم القرآن سے حصہ لیا گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کا لکھا ہوا نسخہ دشمن کی سرزمین پہ لے کے جانے سے منع کیوں کیا؟ تاکہ اس کی بے حرمتی نہ ہو سکے۔ اسی طرح جب قرآن پاک کو کتابی شکل دی گئی، مصحف کی شکل دی گئی، تو اس وقت بھی حضرت زید بن ثابت جنہوں نے بہت امپورٹنٹ رول ادا کیا، انہوں نے ہر آیت پہ جو کوئی نسخہ ان کے پاس لے کر آتا تھا دو لوگوں کی گواہی لیتے تھے کہ کیا یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے لکھی گئی تھی، جو اس بات پہ ہمارا یقین اور مکمل کراتی ہیں، پختہ کراتی ہیں کہ یہ قرآن جو ہم تک بہت ہی محفوظ ذرائع سے آج امت کے بیچ میں موجود ہے۔ عہد نبی میں قرآن پاک کے نسخے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نزول وحی کے ساتھ ہی آیت لکھوا لیا کرتے تھے اور لکھانے کے ساتھ سن بھی لیتے تھے، پھر اسے اپنے پاس محفوظ فرما لیتے، اور اسی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پورا قرآن مجید لکھی ہوئی شکل میں بھی موجود تھا لیکن ایک جلد میں مجلد نہ تھا۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس قرآن مجید لکھا ہوا تھا، ڈفرینٹ اگر آج یہ ہم پیپرز دیکھیں، سیپریٹ پیپرز اگر ہم ایسے رکھ دیں تو اس فارم میں تھا اور اس کو رکھا ہوا تھا، لیکن ایک بک کی فارم میں جو تھا وہ موجود نہ تھے۔ اس طرح بہت سے صحابہ کرام کے پاس سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا مصدقہ نسخہ قرآن موجود تھا، بعض کے پاس پورا قرآن بھی تھا اور بعض کے پاس چند صورتیں اور چند آیتیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ جمع قرآن کے ادوار کتنے ہیں۔ جمع قرآن کے چار ادوار ہیں۔ پہلا دور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دور ہے جس میں قرآن کو جمع کیا گیا۔ دوسرا دور عہد صدیقی ہے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور جس میں قرآن کو جمع کیا گیا۔ تیسرا دور ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور، اور چوتھا دور ہے خلفائے راشدین کے بعد کا دور۔ آج ہم غور و فکر کریں گے قرآن مجید کو جمع کرنے کے پہلے دور پہ جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جمع قرآن۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں قرآن دو طریقوں سے جمع کیا گیا، الحفظ فی الصدور اور الحفظ فی السطور۔ صدور کہتے ہیں سینے کو، سینوں میں قرآنوں کو محفوظ کر دیا گیا حفظ کی صورت میں، اس کو کہتے ہیں الحفظ فی الصدور۔ اور الحفظ فی السطور میں سطر کہتے ہیں پیج کو، پرچے کو، سطر کو۔ تو اس پہ جو قرآن لکھا گیا، جو قرآن کی کتابت کی گئی، اسے کہتے ہیں الحفظ فی السطور۔ آئیے پہلی قسم دیکھتے ہیں، الحفظ فی السطور۔ لوگوں کے لیے اس معاملے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے بڑا قدوہ یعنی نمونہ ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لکھنا نہیں جانتے تھے اور نہ ہی کسی کتاب سے پڑھتے تھے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن کو حفظ کے ذریعے پڑھتے تھے۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ وحی نازل ہوتی تو سختی محسوس کرتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لبوں کو حرکت دیتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے آسانی کرنے کے لیے سورہ قیامت کی آیت نمبر 16 اور 17 نازل کی، جس میں اللہ سبحان و تعالیٰ فرماتے ہیں لا تحرکوا بہ لسانک
لِتَعْجَلَ بِهِ إِنَّ عَلَيْنَ جَمْعَهُ وَقُرْآنَ. اے حبیب، آپ قرآن کو یاد کرنے کی جلدی میں نزول وحی کے ساتھ اپنی زبان کو حرکت نہ دیا کریں، بے شک اسے آپ کے سینے میں جمع کرنا اور اسے آپ کی زبان سے پڑھانا ہماری ذمہ داری ہے. یعنی اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن پاک کو محفوظ رکھنے کی مکمل ذمہ داری اپنے ذمے لے لی تھی. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم جبرائیل علیہ السلام سے سنتے تھے، اور جب جبرائیل علیہ السلام چلے جاتے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسے اسی طرح پڑھتے جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھایا گیا. جبرائیل علیہ السلام ہر سال رمضان میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے اور آپ کے ساتھ قرآن کا دور کرتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جبرائیل علیہ السلام کو قرآن سناتے تاکہ اس کا حفظ درست ہو. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے راز کی بات کی، بے شک جبرائیل علیہ السلام ہر سال ایک بار میرے ساتھ قرآن کا دور کرتے تھے اور اس سال انہوں نے دو بار دور کیا، مجھے لگتا ہے کہ میرا وقت قریب ہے. جو ہم رمضان میں دورہ قرآن کرتے ہیں، اور انشاءاللہ اگر زندگی رہی ہم انشاءاللہ پھر اس سنت کو قائم رکھتے ہوئے دورہ قرآن کرائیں گے، تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے. جیسے جیسے قرآن نازل ہو رہا تھا، جیسے ہم سب جانتے ہیں کہ قرآن 23 سالوں میں نازل کیا گیا، تو جیسے جیسے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ سورتیں نازل ہو رہی تھیں، ویسے ویسے حضرت جبرائیل علیہ السلام ہر سال آتے اور ان کو قرآن کا دور کراتے. اور کیوں کراتے؟ تاکہ اس کے حفظ کو یقینی بنایا جا سکے اور حفظ کو مکمل کیا جا سکے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس جہان فانی سے رخصت ہونے سے پہلے، پردہ فرمانے سے پہلے، حضرت جبرائیل علیہ السلام نے 2 مرتبہ قرآن کا دور کروایا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت بھی امی لکھنا پڑھنا نہ جاننے والی تھی. لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قرآن سنتے اور اسے اپنے سینوں میں جمع کر لیتے. یہ لوگ عمل کرنے والی قوم تھے، وہ صرف قرآن کو حفظ کرنے میں نہیں لگتے تھے بلکہ اس پر عمل بھی کرتے تھے. اسی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں پورا قرآن حفظ کرنے والے حفاظ کی تعداد کم تھی، حالانکہ ہر صحابی نے کچھ نہ کچھ قرآن ضرور حفظ کیا تھا. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ہم میں سے جب کوئی 10 آیات سیکھ لیتا تو اس وقت تک آگے نہ بڑھتا جب تک اس کا معنی اور عمل نہ سیکھ لیتا. آج امت مسلمہ کی زوال کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم نے قرآن پڑھ تو لیا، قرآن کو سیکھ تو لیا، لیکن قرآن پہ عمل نہیں کیا. اور کیا ہی خوبصورت اصول رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی سے ملتا ہے کہ وہ اگر قرآن کی 10 آیتیں پڑھتے اور سیکھتے تو تب تک آگے نہ بڑھتے جب تک اس پہ عمل نہ کرتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں وہ صحابہ جو پورے قرآن کے حافظ تھے، ان میں چند مشہور صحابہ کے نام یہ ہیں، عبی بن قاب، معاذ بن جبل، زید بن ثابت، عبداللہ بن مسعود، سالم مولا ابی حذیفہ، ابو دردا، ابو زید انصاری اور عبداللہ بن عمر بن العاص. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 4 افراد سے قرآن لو، ابن امی عبداللہ یعنی عبداللہ بن مسعود، معاذ بن جبل، عبی بن قاب اور سالم مولا ابی حذیفہ. ابن امی عبداللہ کا مطلب عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں 4 افراد نے قرآن جمع کیا اور یہ سب انصار میں سے تھے، معاذ بن جبل، عبی بن قاب، زید بن ثابت اور ابو زید. اور عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ وہ ہیں جنہوں نے قرآن ختم کرنے کے لیے مدت مقرر کرنے کی سنت کو اختیار کیا. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہیں؟ جنہوں نے قرآن ختم کرنے کے لیے مدت مقرر کرنے کی سنت کو اختیار کیا. یہ چند خاص صحابہ کرام تھے جنہوں نے قرآن کے حفظ اور اس کی تعلیم میں خصوصی توجہ دی. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان صحابہ کو قرآن سکھانے کی ہدایت کی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی قرآت کا امتحان لیا اور ان کے حفظ کی پختگی کو تسلیم کیا. یہ تھا الحفظ فی الصدور. آئیے دیکھتے ہیں
دوسری قسم جس میں قرآن جمع کیا الحفظ فی السطور وہ کیسے کیا گیا؟ قرآن مجید کو سینوں میں محفوظ رکھنا ہی کافی نہیں تھا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ قرآن قیامت تک انسانوں کے لیے دستور اللہ علیہ وسلم کے انسانوں کو بھولنے اور غلطی کا سامنا ہو سکتا ہے اور دین کی بنیاد صرف حفظ پر رکھنا ممکن نہیں تھا، اس لیے قرآن کو لکھنا اور تحریری شکل میں محفوظ کرنا ضروری تھا تاکہ اس کا تقدس ہمیشہ برقرار رہے۔ قرآن خود بھی لکھنے کی اہمیت کو بیان کرتا ہے کیونکہ اللہ سبحان و تعالیٰ نے اسے کتاب کہا ہے اور یہ اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ وہ لکھ۔ اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چند معتمد صحابہ کو مقرر کیا جو لکھنا جانتے تھے اور جو قرآن کو لکھتے تھے جب وہ نازل ہوتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی عمومی اجازت دی تھی کہ جو چاہے قرآن لکھ سکتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور جس نے مجھ سے قرآن کے علاوہ کچھ نہ لکھو اور جس نے میرے بارے میں کچھ اور لکھا ہو جو قرآن کے علاوہ ہو وہ اسے مٹا دے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وحی کاتبین میں علی بن ابی طالب، زید بن ثابت، ابو سفیان اور معاویہ بن ابی سفیان۔ نبی صلی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو ان کے انتخاب کی اجازت دی تھی، اس لیے ان کا کام معتبر اور معتمد تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے آخری نبی ہیں، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے محبوب ہیں، ان کو بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اجازت دی تھی کہ وہ چوز کریں کہ کون کون سے صحابہ کرام ایسے ہوں گے جن کو قرآن مجید لکھنے کا شخص۔ لیکن اگر کوئی شخص اعتماد کے قابل نہیں ہوتا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے رسوا کر دیتا، جیسا کہ ایک شخص کے ساتھ ہوا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وحی لکھتا تھا لیکن اپنی مرضی سے کلمات کو تبدیل۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لکھتا تھا، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس پر سمیعن بصیرن لکھواتے تو وہ سمیعن علیمن لکھتا، اور جب سمیعن علیمن لکھواتے تو وہ سمیعن بصیرن لکھ دیتا۔ وہ شخص البقرہ اور آل عمران صورتیں بھی پڑھ چکا تھا جو کہ بہت بڑی بات سمجھی جاتی تھی۔ بعد میں وہ شخص نصرانی ہو گیا اور کہنے لگا، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے نعوذ باللہ جو چاہتا ہوں وہی لکھواتا ہوں۔ پھر وہ مر گیا اور دفن کیا گیا لیکن زمین نے اسے باہر نکال دیا۔ اس کے بعد دوبارہ دفن کیا گیا لیکن پھر زمین نے اسے باہر نکال دیا۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میں نے اسے زمین پر پڑے دیکھا ہے۔ اسی روایت کو ایک اور جگہ اس طرح پیش کیا گیا ہے کہ وہ شخص پہلے نصرانی تھا، پھر مسلمان ہوا اور بقرہ اور آل عمران پڑھی، پھر دوبارہ نصرانی ہو گیا اور کہنے لگا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وہی علم ہوتا ہے جو میں انہیں لکھ کر دیتا ہوں۔ پھر وہ مر گیا اور لوگوں نے اسے دفن کیا لیکن زمین نے اسے باہر پھینک دیا۔ لوگوں نے کہا، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں نے کیا ہے، انہوں نے ہمارے دوست کو نکالا ہے، انہوں نے اسے گہرائی میں دفن کیا لیکن زمین نے پھر باہر نکال دیا۔ اس پر لوگوں کو یقین ہو گیا یہ انسانی کام نہیں اور انہوں نے اسے چھوڑ دیا۔ یہ سزا ان سب لوگوں کے لیے عبرت ہے جو سوچتے ہیں کہ وہ اللہ کے کلام میں تبدیلی کر سکتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کی حفاظت کا وعدہ کیا ہے، جیسے کہ سورہ ہجر آیت 9 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں، انا نحنو نزلنا الذکر و انا لہ فرماتے ہیں، ہم نے یہ ذکر قرآن نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ خلاصہ بحث یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قرآن کو دو طریقوں سے جمع کیا گیا، ایک سینوں میں حفظ کرنا اور اسے تحریری شکل میں لکھنا تھا۔ کاتب قرآن و عہد نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں قرآن کی جو آیت نازل ہوتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے لکھوا دیتے، اس کے بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سناتا، اگر اصلاح کی ضرورت ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اصلاح فرما دیتے، پھر اس کے بعد اس لکھے ہوئے کو میں لوگوں کے سامنے لاتا اور جو کچھ بھی لکھا جاتا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں رب رضوان اللہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر لکھتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سناتے تھے۔ اس طرح بہت
صحابہ کرام کے پاس سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی لکھائی ہوئی آیات موجود تھی، بعض کے پاس پورا قرآن موجود تھا اور بعض کے پاس کچھ آیات تحریر تھی۔ اب دیکھتے ہیں کہ عہد نبوی میں قرآن مجید کن چیزوں پہ لکھا جاتا تھا۔ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ کی تحقیق کے مطابق کتابت قرآن میں درج ذیل چیزیں استعمال کی گئیں۔ زیادہ تر پتھروں کی چوڑی اور پتلی سلوں کو استعمال کیا گیا، جسے ہم سلیٹ کہہ سکتے ہیں۔ اونٹوں کے مونڈوں کی چوڑی گول ہڈیوں پر بھی لکھا گیا۔ چمڑوں کی کافی باریک پارچوں پر بھی قرآن لکھا جاتا تھا، یہ نہایت باریک ہوتے تھے اور لکھنے کے لیے ہی تیار کیے جاتے تھے۔ بانس کے ٹکڑوں پر بھی آیات لکھی جاتی، درخت کے چوڑے اور صاف پتے بھی کتابت کے لیے استعمال ہوتے تھے۔ کھجور کی شاخوں کی چوڑے جڑیں، کھجور کے جڑے ہوئے پتوں کو کھول کر ان کے اندرون نے جانے بھی آیات کی کتابت ہوتی تھی۔ محدثین نے کاغذ پر بھی کتابت قرآن کا پورا کیا۔ الحمدللہ وما توفیقی الا باللہ۔ ہم نے آج علم البیان کا اپنا حصہ مکمل کیا، اور اب میں چاہوں گی کہ آپ نے اپنے پینز اور پیپرز سائڈ پہ رکھ لیں، اور اپنے دل کی الانبیاء میں بھی موجود ہے۔ حضرت جابر بن عبداللہ انصاری کی روایت ہے کہ ایک انصاری نوجوان نے اسلام قبول کیا جس کا نام صالبہ بن عبد الرحمان تھا۔ یہ نوجوان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کیا کرتا تھا۔ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کسی کام کے لیے بھیجا، تو اس نے گزرتے ہوئے ایک انصاری کے گھر جھانک لیا تو اندر عورت غسل کر رہی تھی۔ اب اس نوجوان کو خوف لاحق ہوا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میری اس حرکت کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بذریعہ وحی اطلاع ہو جائے، لہٰذا شرمندگی اور خوف کے باعث وہ واپس بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر نہ ہوا، اور وہاں سے بھاگ کر مدینہ کے پہاڑوں میں جا کر چھپ گیا۔ غور طلب بات یہ ہے کہ یہ صحابہ جو حضرت صالبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، انہوں نے جان بوجھ کے گناہ نہیں کیا، گناہ کا ارادہ نہیں کیا، بلکہ جاتے ہوئے ایک انصاری کے گھر میں جھانک لیا تو اور کچھ دیکھ لیا، اور اتنی سخت شرمندگی ہوئی، اتنا سخت خوف ان پہ طاری ہوا کہ انہیں ڈر لگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فیس کیسے کریں گے، اور بھاگ کر مدینہ کے پہاڑوں میں جا کے چھپ گئے۔ جب اسے غائب ہوئے 40 روز گزر گئے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور فرمایا، اے محمد، آپ کا رب آپ کو سلام کہتا ہے، اور یہ کہ آپ کی امت کا ایک شخص ان پہاڑوں کی اوٹ میں چھپا مجھ سے پناہ کی درخواست کر رہا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر فاروق اور حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے فرمایا کہ تم دونوں جاؤ اور اس نوجوان صالبہ کی تلاش کر کے میرے پاس لاؤ۔ یہ دونوں حضرات مدینہ منورہ سے عمرہ کے تو راستے میں مدینہ منورہ کے زفافہ نامی ایک چرواہے سے ملاقات ہو گئی، تو اس سے پوچھا کہ کیا تم نے ان پہاڑوں کے دامن میں صالبہ نامی کسی نوجوان کو تو نہیں دیکھا؟ اس نے کہا کہ شاید آپ لوگ جہنم کے ڈر سے بھاگے ہوئے نوجوان کے بارے میں سوال کر رہے ہیں۔ ان حضرات نے کہا، تمہیں کیسے معلوم ہوا کہ وہ جہنم سے بھاگا ہوا ہے؟ چرواہے نے کہا، وہ اس لیے کہ جب آدھی رات گزرتی ہے تو اپنی پیشانی پر ہاتھ رکھے پہاڑوں کے دامن سے نمودار ہو کر اس طرح صدا لگاتا ہے، اے کاش تو میری روح کو بھی روحوں میں قبض کر لیتا، اور جسم کو جسموں میں، اور مجھے فیصلے کے دن کے لیے مؤخر نہ رکھتا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہاں، ہم اسی نوجوان کے تلاش کر رہے ہیں، تو چرواہا انہیں پہاڑوں کی طرف لے کر چلا، یہاں تک کہ جب آدھی رات کا وقت ہوا تو وہ نوجوان حسب معمول اپنی پیشانی پر ہاتھ رکھے نمودار ہوا، اور وہی الفاظ دہرائے کہ اے کاش تو میری روح کو بھی روحوں میں قبض کر لیتا۔ اور اسی دوران حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جھپٹ کر اسے گود میں اٹھا لیا، تو اس نے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا میرے گناہ کے بارے میں معلوم پڑ گیا؟ فرمایا، یہ تو مجھے معلوم نہیں، البتہ کل شام آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں یاد کیا، پھر مجھے اور سلمان کو
تمہاری تلاش میں بھیج دیا کہ جاؤ سالبہ کو ڈھونڈ کر لاؤ. اس نے کہا کہ پھر ایسا کرو، مجھے اس وقت بارگاہ اقدس میں لے چلو جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز پڑھے ہوں. حضرت عمر اور سلمان فارسی اس کو ساتھ لے کر چلے اور پیچھے صف میں کھڑا کر دیا. صالبہ نے جب حالت نماز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلاوت سنی تو بے ہوش ہو کر گر پڑا. سلام کے بعد جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان حضرات سے صالبہ کے بارے میں پوچھا تو عرض کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ رہا صالبہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے ہلایا تو وہ ہوش میں آ گیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تجھے کس چیز نے مجھ سے غائب کر دیا؟ عرض کیا، میرے گناہ نے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے تسلی دی اور اسے اپنے گھر جانے کا حکم دیا، جس کے بعد یہ نوجوان 8 روز تک بیمار پڑا رہا. اطلاع ملنے پر حضرت سلیمان فارسی بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہو کر عرض گزار ہوئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، احساس گناہ نے صالبہ کو بیمار کر ڈالا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، چلو بھی صالبہ کی عیادت کریں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے پاس تشریف لائے اور اس کا سر اپنی گود میں لے لیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس وقت تم کیا محسوس کرتے ہو؟ اس نے فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ میرے جسم کے گوشت میری کھال اور ہڈیوں کو چونٹیوں سے کاٹ رہی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کوئی خواہش ہو تو بتاؤ. عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے رب کی طرف سے مغفرت کا پروانہ اور بس. حضرت جبرائیل علیہ السلام نے نزول فرمایا اور فرمایا، اگر میرا یہ بندہ زمین کی مقدار بھر بھی گناہ کرتا تو میں اسی مقدار میں اپنی رحمت اور مغفرت کے ساتھ اس کا استقبال کرتا. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صالبہ کو اللہ کا یہ پیغام دیا تو اس نے ایک چیخ کے ساتھ جان دے دی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صالبہ کے تہجیز اور تکفین کا حکم فرمایا اور نماز جنازہ کے بعد اسے لے کر نکلے. ہم نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چلتے ہوئے انتہائی احتیاط کے ساتھ پورا پاؤں زمین پر رکھنے کے بجائے پنجوں کے بل چل رہے تھے. تدفین کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس کی وجہ پوچھی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس نے مجھے سچا نبی بنا کر بھیجا، وجہ یہ تھی کہ صالبہ کے جنازے کے ساتھ چلنے کے لیے آسمان سے اس قدر فرشتے نازل ہوئے کہ زمین پر پاؤں رکھنا مشکل تھا. اللہ اکبر کبیرہ. آج ہم سب لوگ جو یہاں بیٹھے ہیں اور جو سن رہے ہیں، جنت کے طلبگار ہیں. ہم سب چاہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہمیں ہو، ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ سے حوض کوثر پینا نصیب ہو. ایک صحابی جن سے غلطی سے گناہ ہو گیا اور وہ دور جا کے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے چھپ گئے کہ وہ اپنے آپ کو اس قابل ہی نہیں سمجھ رہے تھے کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور آپ کو اپنے آپ سے ایک سوال جو ہم سب کو خود سے کرنے کی ضرورت ہے، کیا ہم اس قابل ہیں کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فیس کر سکیں گے؟ ہم سب چاہتے ہیں کہ حوض کوثر پہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہماری شفاعت کریں، لیکن کیا ہم اس قابل ہیں کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے جا کے کھڑے بھی ہو سکیں؟ کیا ہمارے اعمال، ہمارے کردار، ہمارے افعال اتنے پاک ہیں کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جا کے پراؤڈلی کہہ سکیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم آپ کے امتی ہیں؟ اگر نہیں تو ابھی بھی وقت ہے، ابھی بھی سانسیں چل رہی ہیں، ابھی بھی توبہ کا دروازہ بند نہیں ہوا، ابھی بھی وقت ہے کہ ہم توبہ کریں، خالصتاً اللہ سے توبہ کریں، کیونکہ میرا رب بڑا رحمان ہے، بڑا رحیم ہے، معاف کرنے والا ہے. اور ایسے بنائیں اپنے آپ کو کہ کل جب ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے حاضر کیے جائیں
تو ہمارے سر شرم سے جھکے نہ ہوں بلکہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بڑے پرمسرت طریقے سے پرجوش طریقے سے ملیں اور پراؤڈلی کہہ سکیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سبحان و تعالیٰ آپ ہم سب کے گناہ اللہ سبحان و تعالیٰ ہم سب کے گناہوں کو معاف کرے, آپ کو اور مجھے ایسا بناتے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی کہلانے کے لائق ہوں. اللہ سبحان و تعالیٰ ہمیں حوضے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ سے حوضے کوثر پینا نصیب کرے. اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابها مثانية قشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.